إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ کے روبرو سورۃ الانعام کی پہلی آیت پڑھی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت میں فرمایا، الحمد للہ الذی خلق السماوات والارض، تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں جس نے زمین اور آسمان بنائے. وجعل الظلمات والنور، اور اسی نے ظلمتیں تاریکیاں اور روشنی بھی بنائی. ثم الذین کفروا بربہم یعدلون، اور پھر اس کے باوجود کافر اپنے رب کے ساتھ شرک کرنے لگتے ہیں. اس آیت میں ایک اور طلب بات یہ ہے کہ اللہ رب العزت نے یہ کہا کہ اسی نے اس دنیا میں ظلمتوں کو پیدا کیا اور روشنی کو پیدا کیا. ظلمتوں سے مراد غلط عقائد، غلط نظریات، اور روشنی سے مراد حق کا نور ہے. قرآن مجید میں آپ ایک چیز دیکھیں گے کہ جہاں بھی اللہ نے نور اور ظلمت کا تذکرہ کیا حق اور باطل کے لیے، وہاں ظلمت کو ہمیشہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے جمع کے صیغے میں ذکر کیا، ظلمتیں، اور اس کے مقابلے میں نور کو ہمیشہ اللہ نے مفرد کے صیغے میں، ایک نور، نور کو ہمیشہ مفرد ذکر کیا ہے، ظلمتوں کو ہمیشہ جمع کے صیغے میں ذکر کیا. کیوں جانتے ہیں؟ دنیا میں ہمیشہ سے حق ایک رہا، گمراہیاں انگنت رہی، سچا دین ہمیشہ ایک رہا، ادیان باطلہ بہت رہے، سچا عقیدہ ہمیشہ ایک رہا، باطل عقیدے بہت رہے، بہت ہیں. اس وجہ سے اللہ رب العزت قرآن مجید میں جہاں بھی غلط عقائد، غلط ادیان، گمراہیوں کا تذکرہ کرتا ہے، انہیں ظلمتوں سے تعبیر کرتا ہے، اور دین حق کو اللہ تبارک و تعالی نور، لفظ نور اور مفرد سے تعبیر کرتا ہے. تو حق ہمیشہ سے ایک رہا اور ایک ہے اور ایک رہے گا، اور باطل زمانوں کے اعتبار سے، حالات کے اعتبار سے، ماحول کے اعتبار سے ہزار رنگ بدلے گا، ہزار چہرے بدلے گا، ہزار شکلیں باطل کی ہوں گی، پر ہمیشہ حق ایک ہی رہا ہے. دیکھو، اس دنیا میں ابلیس اور ابلیس کی ذریت کا مشن کیا ہے؟ ابلیس اس دنیا میں آیا ہے تو ایک بڑا مشن لے کے آیا ہے، اور ابلیس کا یہ مشن ہے اللہ کے بندوں کو گمراہ کرنا. یہ گمراہی کا مشن لے کر آیا ہے، زیادہ سے زیادہ اللہ کے بندوں کو اللہ کے راستے سے بہکانا اور گمراہ کرنا. اور اس نے، جب رب العالمین نے اسے مہلت دی، اس نے اللہ سے کہا، اللہ زمین پہ جانے کے بعد تیرے بندوں کو گمراہ کرنے میں کوئی کسر باقی نہ چھوڑوں گا. وَلَوْ ظِلَّنَّهُمْ وَلَوْ مَنِّيَنَّهُمْ وَلَآمُرَنَّهُمْ فَلَيُبَتِّكُنَّ آذَانَ الْأَنْعَامِ وَلَآمُرَنَّهُمْ فَلَيُغَيِّرُنَّ خَلْقَ اللَّهِ. اس نے کہا، اللہ زمین پہ جانے کے بعد تیرے بندوں کو خوب گمراہ کروں گا. وَلَأُمَنِّيَنَّهُمْ، اور دھوکے باز دنیا میں انہیں دھوکے میں رکھنے کے لیے جھوٹی جھوٹی آرزویں اور ارمانیں انہیں دلاؤں گا.
وَلَآمُرَنَّهُمْ فَلَيُبَتِّكُنَّ أَذَانَ الْأَنْعَامِ، اور حکم دوں گا میں، میرے لیے وہ اپنے چوپایوں کے کان چیریں گے، پھاڑیں گے، وَلَآمُرَنَّهُمْ فَلَيُغَيِّرُنَّ خَلْقَ اللَّهِ، اور میں انہیں حکم دوں گا وہ تیرے انداز تخلیق کو بدلیں گے، تو نے انہیں جس شکل پہ جس صورت پہ پیدا کیا ہے میں انہیں حکم دوں گا کہ وہ فطرت سے بغاوت کریں اور تیرے انداز تخلیق کو بدل کے رکھ دیں، یہ اللہ سے اس نے کہا. پھر اللہ سے اس نے کہا ثُمَّ لَآتِيَنَّهُمْ مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ وَمِنْ خَلْفِهِمْ وَعَنْ أَيْمَانِهِمْ وَعَنْ شَمَائِلِهِمْ فَلَا تَجِدُ أَكْثَرَهُمْ شَاكِرِينَ، اللہ دیکھ زمین پر تیرے بندوں کو یوں گمراہ کروں گا، انہیں گمراہ کرنے کے لیے ان کے سامنے سے بھی آؤں گا میں، سامنے سے بھی حملہ کروں گا، ان کے پیچھے سے بھی حملہ کروں گا، ان کے دائیں سے بھی حملہ کروں گا، ان کے بائیں سے بھی حملہ کروں گا، چاروں طرف سے تیرے یہ بندے میرے حملوں کی زد پر ہوں گے. جو سامنے کے حملے سے بچا وہ پیچھے کے حملے میں مارا جائے، جو پیچھے کے حملے سے بچا وہ دائیں جانب ہونے والے حملے سے مارا جائے، جو دائیں جانب سے بچا وہ بائیں جانب کے حملوں سے مارا جائے. کہا نتیجہ یہ ہوگا لا تجد اکثرهم شاکرین، تو اپنے اکثر بندوں کو ناشکر پائے گا، شکر گزار نہیں پائے. یہ اس زمین پر ابلیس کا، شیطان کا مشن ہے. اسی لیے گمراہیاں ہمیشہ سے رہیں اور بہت رہیں، ضلالتیں ہمیشہ سے رہیں بہت رہیں، فاسد عقائد ہمیشہ سے رہے بہت رہے، ادیان باطلہ ہمیشہ سے رہے اور بہت رہے، کیونکہ ابلیس کا یہ مشن ہے اور وہ اپنے مشن پہ لگا ہوا ہے. اور ادھر رب العالمین بھی اس نے انسان کو ایک دن کے لیے بھی اس زمین پر بغیر ہدایت اور رہنمائی کے نہیں چھوڑا. ابلیس چونکہ لگا ہوا ہے، اللہ نے انسان کو زمین پہ اتارا تو ایک دن کے لیے بھی بغیر ہدایت کے نہیں چھوڑا. انسان کے لیے اللہ نے ہمیشہ سے سامان ہدایت کا انتظام کیا، اور اس کا سب سے بڑا ثبوت یہ ہے پہلے انسان کو اللہ نے پہلا نبی بنایا. آدم علیہ السلام اس زمین کے پہلے انسان بھی ہیں، وہ اس زمین کے پہلے نبی بھی ہیں. پہلے انسان کو پہلا نبی اللہ نے بنایا تاکہ روز اول سے ہدایت اور رہنمائی کا سلسلہ جاری رہے، جس سے انسان حق اور باطل میں فرق کر سکے، سچ اور جھوٹ میں فرق کر سکے، شیطان کے حملوں سے خود کو اور اپنی ذریت کو بچا سکے. اور آدم کو جب زمین پہ اتارا اللہ نے کہا فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدَى فَمَن تَبِعَ هُدَايَ فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ، زمین پہ جا رہے ہو سنو، میری جانب سے ہدایت آتی رہے گی، میری جانب سے سامان ہدایت تمہیں ملتا رہے گا، میری جانب سے رہنمائی تمہیں ملتی رہے گی. فَمَن تَبِعَ هُدَايَ، تو جو کوئی میری ہدایت کی پیروی کرے، فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ، ان پر نہ کسی قسم کا خوف ہوگا اور نہ ہی وہ غم زدہ. اللہ نے یہ ہدایت کا سامان کیسے کیا؟ ایک تو انبیاء و رسول کا سلسلہ جاری کر دیا. آدم علیہ السلام سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک اس دنیا میں بے شمار پیغمبر آئے، بے شمار رسول آئے، رسولوں کا ایک لامتناہی سلسلہ اللہ نے جاری کیا، جو انسانوں کو بتاتے تھے کہ اللہ کا راستہ کیا ہے، شیطان کا راستہ کیا. اور دوسرے یہ ہے اس نے کتابیں اتاری، بے شمار کتابیں اتاری، چند ایک ہم جانتے ہیں، بہت ساری کتابیں ہم نہیں جانتے، اللہ نے ذکر نہیں کی. انبیاء کو بھیجا، ان پر آسمانی کتابیں اتاری، اور یہ آسمانی کتابیں ہر دور میں انسانوں کی رہنمائی کرتی رہیں، بتاتی رہیں کہ سچائی کیا ہے، جھوٹ کیا ہے، حق کیا ہے، باطل کیا ہے، اللہ کا راستہ کیا ہے، شیطان کا راستہ کیا ہے. اچھا، اس کے علاوہ بندوں کی ہدایت کے لیے اللہ رب العزت نے اس کائنات میں قدم قدم پر ایسی نشانیاں رکھی ہیں جو نشانیاں اس کی قدرت پہ دلالت کرنے والی، اس کی وحدانیت پہ دلالت کرنے والی. قرآن کہتا ہے وَكَأَيِّن مِّنْ آیَةٍ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ يَمُرُّونَ عَلَيْهَا وَهُمْ عَنْهَا مُعْرِضُونَ، کہ اس زمین میں اور ان آسمانوں میں اللہ کی قدرت کی کتنی نشانیاں ایسی ہیں جو اس کی وحدانیت کا پتہ دیتی ہیں، جو اس کی قدرت کا پتہ دیتی ہیں، جو توحید کا سبق پڑھاتی ہیں. پر افسوس ہے کہ انسانوں کی اکثریت ان نشانیوں سے سبق حاصل نہیں کرتی.
قدم قدم پہ اللہ نے نشانیاں رکھی ہیں. عربی شاعر نے کہا وفی کل شیء لہ آیۃ تدل علی انہ واحد, کائنات کے ذرے ذرے میں اللہ کی قدرت کی ایسی نشانی ہے جو بتاتی ہے اس کائنات کا خالق ایک ہے, اس کائنات میں معبود برحق ایک ہے, سچا خدا ایک ہے, اس کے سوا جتنے ہیں سب جھوٹ ہیں باطل ہیں. یہ بتانے والی نشانیاں قدم قدم پہ موجود ہیں, پر انسان ہے کہ ان نشانیوں سے عبرت حاصل نہیں کرتے, دیکھ کے بھی ایسے گزر جاتے ہیں جیسے دیکھا نہیں. روزمرہ کی زندگی میں بھائیوں ایسے واقعات پیش آتے ہیں جو واقعات ایک سلیم الفطرت انسان کی عقل کو اپیل کرتے ہیں اور بتاتے ہیں کہ تم صحیح راستے پہ چل رہے ہو کہ غلط راستے پہ. ایک صحابی تھے راشد بن عبداللہ ان کا نام تھا, بتاتے ہیں ان کا پرانا نام غاوی بن ظالم, غلط مانے تھے, اللہ کے نبی نے نام بدل کے کہا غاوی بن ظالم نہیں راشد بن عبداللہ ہو تم. ان کا اپنا ایک بت تھا, بڑے اہتمام سے بت پرستی کرتے تھے, اس کے آگے جھکتے تھے, اس کی پرستش کرتے تھے, اس کی پوجا کرتے تھے, بڑی محبت کرتے تھے اس بت سے. ہوا یہ کہ ایک مرتبہ وہ اپنی اس خدا کے پاس آئے تو دیکھا ایک لومڑی ٹانگ اٹھائے ہوئے اس کے منہ پہ پیشاب کر رہی ہے, اس کے منہ پہ پیشاب کر رہی ہے. اللہ اللہ, اس منظر کو دیکھا اور شاعر تھے شاعرانہ انداز میں انہوں نے کہا رب یبول الثعلبان برأسه, رب یبول الثعلبان برأسه, کہ جس کے سر پہ جس کے منہ پہ ایک لومڑی پیشاب کر دے, جس کے سر پہ اور منہ پہ ایک جانور پیشاب کر دے, وہ رب ہو سکتا ہے کیا؟ وہ خدا ہو سکتا ہے کیا؟ آخر میں کیسے کو خدا سمجھ بیٹھا تھا اب تک؟ لقد ہانا من بالت علیہ السعالب, جس پر لومڑیاں کتے پیشاب کرے وہ ذلیل ہے, وہ رسوا ہے. اسی دن انہوں نے شرک سے توبہ کی. روزمرہ کی زندگی میں ایسے واقعات پیش آتے ہیں جو انسان کو بتاتے ہیں, ایک سلیم الفطرت انسان کو خبردار کرتے ہیں جس راستے پہ تم چل رہے ہو یہ راستہ کہاں تک سچا ہے اور کہاں تک جھوٹا ہے, یہ راستہ تمہیں منزل پر لے جانے والا ہے یا پھر یہ کہ منزل سے بہکانے والا ہے. ایک سلیم الفطرت انسان کی رہنمائی کا سامان اللہ نے اس کائنات میں اس دنیا میں قدم قدم پہ کر رکھا ہے. حضرات, چونکہ اس دنیا میں گمراہیاں بہت ہیں, گمراہ عقائد بہت ہیں, گمراہ ادیان بہت ہیں, اس لیے یاد رکھنا اس زمین پر سب سے عظیم نعمت اگر کوئی ہے جو کسی انسان کو اللہ کی جانب سے ملی ہے تو وہ نعمت ہدایت ہے. آپ کو اگر ہدایت مل چکی حق کو اپنانے کی, سچے دین کو اپنانے کی, سچے راستے پر چلنے کی, حق کو پہچاننے کی, حق کی معرفت آپ کو حاصل ہو گئی اور حق کو قبول کرنے کا جذبہ آپ کے اندر پیدا ہو گیا, آپ نے حق کو قبول کر لیا, واللہ العظیم آپ اس دنیا کے سب سے امیر ترین انسان. ہدایت سے بڑی کوئی اور نعمت نہیں ہو سکتی اس زمین پر, قبول حق سے بڑا کوئی اور تحفہ ہو نہیں سکتا اس زمین پر. اور یہ ہدایت انہی کو ملتی ہے جو ہدایت کے قابل ہوتے ہیں, اور یہ ہدایت انہیں کو ملتی ہے جن کے اندر حق اور ہدایت کی طلب ہوتی ہے, تڑپ ہوتی ہے, جستجو ہوتی ہے. توفیق الہی انہی کے شامل حال ہوتی ہے تبھی چل کر وہ ہدایت پاتے ہیں, اور اگر توفیق الہی شامل حال نہ ہوئی کہیں ہدایت ملنے والی نہیں. اللہ نے کہا فَمَن يُرِدِ اللَّهُ أَن يَهْدِيَهُ يَشْرَحْ صَدْرَهُ لِلْإِسْلَامِ وَمَن يُرِدْ أَن يُضِلَّهُ يَجْعَلْ صَدْرَهُ ضَيِّقًا حَرَجًا كَأَنَّمَا يَصَّعَّدُ فِي السَّمَاءِ. اللہ جس کو ہدایت دینا چاہتا ہے نا اس کو ایسا شرح صدر کر دیتا ہے, اس کے سینے کو کھول دیتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اسلام کے لیے, اور وہ بڑی آسانی کے ساتھ, بڑی اطمینان کے ساتھ, بڑی قناعت کے ساتھ حق کو قبول کر لیتا ہے, اسلام کو قبول کر لیتا ہے. اور وَمَن يُرِدْ أَن يُضِلَّهُ, اور اللہ جس کو گمراہ کر دے, جس کے اندر طلب نہ ہو تڑپ اور اسے اللہ گمراہ کر دے تو اس کے سینے کو ایسے تنگ کر دیتا ہے جیسے کہ وہ شخص تنگی محسوس کرتا ہے جو آسمان کی جانب چڑھ کے جا رہا ہو. یہ سائنس کی تحقیق کا بھی موضوع ہے, ایک بہت بڑی سائنسی حقیقت اللہ اس زمین اس آیت میں بیان کر رہا ہے. جو ہدایت سے محروم ہے, جو اللہ جن کے مقدر میں ہدایت نہ لکھے طلب نہ ہونے کی وجہ سے ان کا سینہ ایسے تنگ ہو جاتا ہے ہدایت کے لیے جیسے اس شخص کا سینہ تنگ ہوتا ہے, جیسے اس شخص کا دم گھٹنے لگتا ہے جو آسمان کی جانب چڑھ رہا ہو.
آسمان کی جانب جیسے جیسے چڑھتے جائیں گے کیا ہوتا ہے؟ آکسیجن لیول کم ہوتا ہے, اور جیسے جیسے آکسیجن لیول کم ہوتا ہے تو انسان کا دم گھٹنے لگتا ہے, سینہ تنگ ہونے لگتا ہے. اللہ کی عنایتوں میں بہت بڑی بڑی کائنات کی حقیقتیں مضمر ہیں, کائنات کے راز مضمر ہیں. اللہ نے کہا کہ جس کو توفیق الہی جس کے شامل حال نہ ہو ہدایت اسے کبھی نہیں ملے گی, اور اس کا سینہ ویسے ہی گھٹ جائے گا, تنگ ہو جائے گا جیسے کوئی آسمان کی جانب اڑ رہا ہو, پرواز کر رہا ہو, چڑھ رہا ہو, تو آکسیجن کی کمی کی وجہ سے اس کا دم گھٹنے لگتا ہے اور اس کا سینہ تنگ ہونے لگتا ہے. ہدایت یہ کوئی خاندانی چیز نہیں ہے, ہدایت کوئی خاندانی میراث نہیں ہے کہ باپ دادا میں تھی تو اپنا وہ احفاد میں بھی رہے, نہیں. ہدایت یہ انہی کو ملا کرتی جن کے اندر سچی طلب ہوتی ہے, سچی تڑپ ہوتی ہے. اسی لیے آپ تاریخ پڑھ لو, بڑے بڑوں کو ہدایت نہ ملی, بڑے بڑے ہدایت سے محروم رہے, اور ان کے مقابلے میں چھوٹے چھوٹوں کو ہدایت مل گئی. ابراہیم علیہ السلام کے باپ آزر کو ہدایت نہ ملی, نوح علیہ السلام کی زوجہ کو ہدایت نہ ملی, نوح علیہ السلام کے ایک بیٹے کو ہدایت نہ ملی, پیغمبر لوط علیہ السلام کی بیوی کو ہدایت نہ ملی, نبی امی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے سگے چچا کو ہدایت نہ ملی. ابو لہب مکے میں پیدا ہوا, مکے میں پلا, مکے میں بڑا, نبی سے نسبت رکھنے والا, نبی کے خاندان والا, نبی کا سگا چچا, ہدایت نہ ملی. تبت یدا ابی لہب وتب. اور اس کے مقابلے میں حبشہ سے آئے ہوئے کالے کلوٹے بلال کو ہدایت مل گئی, روم سے آئے ہوئے صہیب رومی کو ہدایت مل گئی, حبشہ سے اور فارس سے آئے ہوئے سلمان فارسی کو ہدایت مل گئی. ہدایت یہ کوئی خاندانی میراث نہیں, ہدایت یہ پیسوں سے خریدی جانے والی دولت نہیں, ہدایت یہ توفیق الہی ہے, توفیق الہی ہے, جو توفیق انہی بندوں کو ملا کرتی ہے جو اس زمین پر اللہ رب العالمین تک پہنچنے کو مقصد زندگی بناتے ہیں, مقصد حیات کے لیے جیتے ہیں, کھانے پینے کے لیے نہیں. جن کے دل میں تڑپ ہوتی ہے کہ حق کیا ہے باطل کیا ہے, جن کے دل میں تڑپ ہوتی ہے کہ سچ کیا ہے جھوٹ کیا ہے. اس لیے حضرات قرآن کہتا ہے, حدیث کہتی ہے, اس زمین پر سب سے زیادہ جو دعا مانگی جانی چاہیے وہ ہدایت کی دعا ہے. آپ کے ہاتھ جب اٹھتے ہیں دعا کے لیے, رب سے مانگنے کے لیے, رب سے مانگو, ہر چیز مانگو, چھوٹی سے چھوٹی چیز مانگو. حدیث نے کہا جوتی کا تسمہ بھی ٹوٹ گیا رب سے مانگو, لیکن سب سے زیادہ جو چیز مانگنے کے لائق ہے اور مانگی جانی چاہیے وہ ہدایت ہے. اس سے بڑی کوئی اور چیز نہیں جو اس زمین پہ رہ کے آپ اپنے رب سے مانگ سکے. اللہ ہدایت دے دے, حق کو اپنانے کی توفیق دے دے. یہی وجہ ہے سورۃ الفاتحہ, آپ بتاؤ سورۃ الفاتحہ ایک مومن دن میں ہر دن پڑھتا ہے, اور ہر دن ایک بار نہیں, ہر دن کی ہر نماز میں پڑھتا ہے, اور صرف ہر نماز میں نہیں, ہر نماز کی ہر رکعت میں پڑھتا ہے. سورۃ الفاتحہ کتنے مرتبہ پڑھتا ہے؟ فرض رکعت اگر دیکھیں دن کی 17, سنت موقعہ اگر دیکھیں 12, وتر اگر ملا لیں 30 سے زائد رکعتیں ہو گئیں, اس میں اگر مزید نفل رکعتیں ملا لیں صلاۃ الضحیٰ وغیرہ کی اور رکعت کی تعداد بڑھتی ہے. سورۃ الفاتحہ جسے ایک مومن روزینہ کم سے کم 30 سے زائد مرتبے پڑھتا ہے. آپ جانتے ہیں سورۃ الفاتحہ میں ہم سب جانتے ہیں رب سے کیا مانگا جاتا ہے؟ اللہ اکبر, اللہ کی حمد کی جاتی ہے, اس کی ثنا کی جاتی ہے, اس کی تعریف کی جاتی ہے, اس کی بزرگی بیان کی جاتی ہے, پھر اس سے وعدہ کرتے ہیں ہم کہ ایاک نعبد و ایاک نستعین. اور اس کمال ادب کے بعد, اس وعدے کے بعد ہم اللہ سے ایک چیز مانگتے, کہتے ہیں اہدنا الصراط المستقیم. اے اللہ صراط مستقیم پہ چلا دے ہمیں, سچے راستے پہ چلا دے ہمیں, سیدھے راستے پہ چلا دے ہمیں, تیرے راستے پر چلا دے ہمیں. صراط الذین انعمت علیہم, ان لوگوں کا راستہ جن بندوں پر کہ تیرا انعام ہوا ہے, جو کہ انبیاء ہیں,
جو کہ صدیقین ہیں، جو کہ شہداء ہیں، جو کہ صالحین ہیں، ان کے راستے پہ چلا دے. غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، ان لوگوں کے راستے پہ نہ چلا جن پر تیرا غیظ و غضب نازل ہوا، جو راہ راست سے بہک گئے، بھٹک گئے. مفسرین نے کہا مغضوب علیہم سے مراد یہود ہیں جو کہ بے عمل تھے، ضالین سے مراد نصارہ ہیں جن کے پاس عمل تو تھا مگر بے علم تھے. یہ دعا صراط مستقیم پر چلنے کی اور ہدایت کی ہر مومن گویا ہر دن 30 سے زائد مرتبے کرتا ہے. اس سے اندازہ کیجئے کہ ہدایت آخر کتنی بڑی چیز ہوگی اور اللہ رب العالمین سے کس قدر تڑپ کر تکرار کے ساتھ بار بار ہمیں ہدایت مانگنی ہو. اہل علم کہتے ہیں کہ ہدایت کی دو قسمیں ہوتی ہیں بنیادی طور پر. ایک کو کہتے ہیں ہدایت توفیق، ایک کو کہتے ہیں ہدایت ارشاد. دیکھو ایک ہوتا ہے راستہ بتانا کہ دیکھو یہ جنت کا راستہ ہے، یہ جہنم کا راستہ ہے، یہ اللہ کا راستہ ہے، یہ شیطان کا راستہ ہے. ایک راستہ بتانا اسے ہدایت ارشاد کہا جاتا ہے، اور یہ ایک ہے اس راستے پہ چلانا. ہاں یہ جنت کا راستہ ہے، چلو چلانا، اس کو کہتے ہیں ہدایت توفیق. پیغمبروں کا کام، رسولوں کا کام، دائیوں کا کام، مبلغین کا کام راستہ بتانا ہے، راستے پہ چلانا نہیں. پیغمبروں کا، دعات کا، مبلغین کی ذمہ داری بس راستہ بتانا کہ یہ جنت کا راستہ ہے، راستے پہ چلانا وہ صرف اللہ کے ہاتھ میں. اسی لیے جب ابو طالب کی وفات پر وہ ہدایت پائے نہیں، ویسے انتقال کر گئے، پیارے نبی بھی بہت دکھی ہوئے، غمزدہ ہوئے، کیونکہ آخری سانس تک آپ نے کوشش کی تھی سمجھانے کی، مانے نہیں. ہاں اس وقت آسمان سے آیت نازل ہوئی انک لا تہدی من احببت ولکن اللہ یہدی من یشاء. اے پیغمبر، آپ جسے چاہے ہدایت نہیں دے سکتے، وہ تو اللہ ہے جو جسے چاہے ہدایت دے سکتا ہے. آپ صرف راستہ بتا سکتے ہیں، اور راستہ تو آپ نے ساری دنیا کو بتایا، یہ اللہ کا راستہ ہے، شیطان کا راستہ. راستے پر چلانا یہ اللہ کا کام ہے، اور یہ اللہ انہی لوگوں کو اس راستے پہ چلاتا ہے جن کے اندر وہ طلب دیکھتا ہے، تڑپ دیکھتا ہے، جن کے دلوں کو اس قابل سمجھتا ہے. اور یہ بھی کہتے ہیں حلیل، ہدایت کے درجات ہوتے ہیں، مراتب ہوتے ہیں. آپ ہدایت پا گئے تو پھر ہدایت پانے کے بعد آپ کی دوسری کوشش یہ ہونی چاہیے ہدایت کے اعلیٰ سے اعلیٰ مراتب پر فائز ہو، سمجھ رہے ہیں؟ اس لیے قرآن مجید میں کئی ایک آیتوں میں اللہ نے ہدایت یافتہ لوگوں کو ہدایت دینے کا تذکرہ کیا ہے. جو پہلے سے ہدایت یافتہ ہے ان کے بارے میں اللہ نے کہا ہم انہیں مزید ہدایت دیں گے. اصحاب کہف کے بارے میں کہا انہم فتیۃ آمنوا بربہم وزدناہم ہدا. یہ وہ نوجوان ہیں جو پہلے سے ہدایت یافتہ تھے، پر ہم نے مزید ان کی ہدایت میں اضافہ کیا، انہیں ہدایت کے اعلیٰ درجات میں ہم نے فائز کیا. ایک دوسری آیت میں اللہ نے کہا وَيَزِيدُ اللَّهُ الَّذِينَ اهْتَدَوْا هُدًى. جو لوگ ہدایت یافتہ ہے اللہ مزید ان کی ہدایت میں اضافہ کرے گا. تو آپ اگر ہدایت یافتہ ہیں تو آپ کی دوسری کوشش اور دوسری جستجو یہ ہونی چاہیے جو ہدایت ہمیں ملی ہوئی ہے اس ہدایت کے اعلیٰ سے اعلیٰ درجے، اعلیٰ سے اعلیٰ مقام پر ہم فائز ہوں. جیسے اہل علم کہتے ہیں کہ ایمان، ایمان کے مراتب ہوتے ہیں، ایمان کے درجات ہوتے ہیں، سارے اہل ایمان ایک درجے میں نہیں ہوتے. تو ایمان کے اعلیٰ مراتب پہ جو فائز ہوگا وہ ہدایت کے اعلیٰ درجات پہ فائز ہوگا. اور یہ میری اور آپ کی زندگی کی کوشش ہونی چاہیے، جستجو ہونی چاہیے، جیسے جیسے ہماری عمر بڑھے اور جیسے جیسے ہماری زندگی کا سفر طے ہو رہا ہے ویسے ویسے ہماری ہدایت کا معیار بھی بلند ہونا چاہیے. اور یہ کب بلند ہوگا؟ جب ہماری عمر کے ساتھ ساتھ علم بڑھے، کتاب و سنت کا علم بڑھے. علم اور ہدایت میں گہرا رشتہ ہے، ہدایت کو اللہ نے علم سے جوڑا ہے. جس قدر کتاب و سنت کا علم آپ حاصل کریں گے اسی قدر سامان ہدایت آپ کو نصیب ہوگا. اور حضرات تاریخ پڑھیے آپ، تاریخ بتاتی ہے کہ اللہ کے بندوں نے اس ہدایت کو پانے کے لیے کتنی بڑی قیمتیں چکائی ہیں. وہ تو ہم کو اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے، میرے اور آپ سے بڑھ کر کوئی ناشکرا نہیں ہوگا
گھر بیٹھے اسلام کی نعمت مل گئی، ہم اس کی بڑی ناقدری کرتے ہیں، اس کی نعمت کا احساس ہمیں نہیں ہے۔ جن لوگوں نے اسلام کی اس نعمت کو قربانی کے ذریعے پایا ہے ان کی داستانیں پڑھیے، سمجھ میں آتا ہے کہ ہدایت کو پانے کے لیے کتنی بڑی قیمت چکائی جاتی ہے اور چکائی جا سکتی ہے۔ آپ صحابہ کی زندگیاں اگر پڑھیں گے، ایک ایک صحابی کی زندگی ایک ایک داستان رکھتی ہے۔ سلمان فارسی رضی اللہ عنہ کی قبول اسلام کا جو واقعہ ہے، اللہ اللہ، پڑھنے سے تعلق رکھتا ہے، غور کرنے سے تعلق رکھتا ہے۔ ہم میں سے ہر شخص کو اس واقعے میں تدبر کرنا چاہیے۔ سلمان فارسی رضی اللہ عنہ بڑی لمبی عمر پائے تھے، وہ لمبی حیات پائے تھے، سمجھ رہے ہیں؟ فارس کہاں اور مدینہ کہاں، ہدایت کی تلاش میں، حق کی تلاش میں پہلے گھر سے جدا ہوتے ہیں۔ گھر سے جدا ہو کر، چونکہ ابھی پیارے نبی مبعوث نہیں ہوئے تھے، اس وقت سچا دین مسیحیت عیسائیت تھا، تو عیسائی بن گئے، اور عیسائی بن کر جو کرسچنوں کے پوپ ہوتے ہیں وہ پوپ کی تربیت میں رہنے لگے۔ اب جانتے ہیں کتنے پوپ وہ بدلتے ہیں، جس پوپ کی تربیت میں رہتے اس کا انتقال ہو جاتا، دوسرے کے پاس جاتے، اس کی تربیت میں رہتے اس کا انتقال ہوتا، تیسرے کے پاس جاتے اس کا انتقال ہو گیا، چوتھے کے پاس۔ تاریخ کی کتابیں بتاتی ہیں کہ سلمان فارسی رضی اللہ عنہ نے حق اور ہدایت پر قائم رہنے کے لیے 10 راہب بدلے، 10 پوپ، 10 راہبوں کی تربیت میں رہے، اور وہ جو آخری تھا، 10واں تھا نا، اس سے جب انہوں نے پوچھا آپ کا انتقال ہو رہا ہے، آپ کے بعد حق اور ہدایت پر قائم رہنے کے لیے میں کیا کروں، اس 10ویں نے ان سے کہا تھا کہ سلمان، میرے بعد کرسچنوں میں کوئی ایماندار رہنما مجھے نظر نہیں آ رہا ہے۔ سلمان فارسی نے کہا اب میں حق پر قائم رہنے کے لیے پھر کیا کروں؟ اس نے کہا واحد راستہ یہ ہے کہ ہماری بائبل میں جس آخری نبی کی پیشن گوئی کی گئی ہے، مجھے یقین ہے اس آخری نبی کا زمانہ بہت قریب آ چکا ہے، بس اس کی تلاش میں لگ جاؤ۔ لمبی تفصیلات ہیں، سمجھ رہے ہیں؟ ڈھونڈنے والے کو منزل مل کے رہتی ہے۔ سلمان فارسی رضی اللہ عنہ کسی طرح سے مدینہ پہنچے، وہ تفصیلات ہیں، مدینہ پہنچے، اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب اس وقت مدینہ پہنچ چکے تھے، اور مدینہ کے گھر گھر میں آپ کے نام کا چرچا تھا۔ سلمان فارسی رضی اللہ عنہ نے، چونکہ وہ جو آخری راہب تھا نا، اس نے علامت بھی بتائی، یہ جو آخری نبی آئے گا نا، مہر نبوت ہوگی اس کی پیٹھ پر، نبوت کی مہر، ہدیہ کھائے گا، صدقہ نہیں کھائے گا یہ نبی، یہ 2 علامتیں بتائی تھیں۔ سلمان فارسی رضی اللہ عنہ یہودی آقا کے غلام تھے، وہ اپنے یہودی آقا سے ایک دن اجازت لے کر، تھوڑا سا مال لے کر پیارے نبی کے پاس گئے، جا کے کہا یہ لیجئے میری جانب سے آپ کے لیے صدقہ ہے۔ صدقہ کہنے کے ساتھ پیارے نبی نے کہا ہم صدقہ نہیں کھایا کرتے، کسی غریب کو دے دو، چلے گئے۔ چند دنوں بعد تھوڑا سا مال لے کر آئے، آ کے کہا یہ لیجئے میری جانب سے آپ کے لیے ہدیہ ہے۔ ہدیہ کہنے کے ساتھ پیارے نبی نے قبول کر لیا، یہ ایک نشانی پوری ہو گئی۔ اب دوسری نشانی کہ اس نبی کے کاندھے پہ مہر نبوت ہوگی۔ جیسے ہی پیارے نبی نے ہدیہ قبول کیا، حضرت سلمان فارسی مجلس میں اٹھے، بار بار پیارے نبی کے پیچھے آنے لگے، پیچھے رہنے لگے۔ ان کی حرکتوں سے پیارے نبی کو لگا کہ یہ اجنبی لگتا ہے مہر نبوت دیکھنا چاہ رہا ہے، بار بار پیچھے، بار بار پیچھے۔ پیارے نبی کے کاندھے پر پیچھے ابھرا ہوا گوشت تھا، وہ نبوت کی مہر، آپ کے نبی ہونے کی علامت۔ تو جب آپ کو احساس ہوا کہ یہ اجنبی مہر نبوت دیکھنا چاہ رہا ہے، پیارے نبی نے اپنی چادر مبارک ہٹا دی، اور سلمان فارسی رضی اللہ عنہ نے وہ مہر نبوت دیکھ لی۔ جیسے ہی مہر نبوت دیکھ لی، فوراً چمٹ گئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے، چمٹ گئے، مہر نبوت کا بوسہ لیا، زارو قطار رونے لگے، زارو قطار رونے لگے۔ اس وقت ان کے کیا احساسات رہے ہوں گے، گھر سے جدائی، والدین سے جدائی، رشتہ داروں سے جدائی، کہاں فارس، کہاں مدینہ، اور پھر 10 راہبوں کا سفر طے کرتے ہوئے جس حق کی تلاش اور جس سجوں میں نکلے، آخر وہ حق مل گیا، زاروں قطار رونے لگے، لپٹ کر پیارے نبی سے، پیارے نبی نے کہا کہ کون ہو تم، ماجرا کیا ہے؟
سارا واقعہ سنایا حضرت سلمان نے. اس دن سے وہ پیارے نبی کے بہت چہیتے اور پیارے صحابی بن گئے, اور وہ بھی اسلام کے لیے اتنے مخلص ہو گئے. مدینے میں ان کا کوئی نہ تھا, کوئی خاندان نہیں, کوئی رشتہ دار نہیں. لوگ ان سے پوچھتے تمہارا نسب کیا ہے, سلمان کہتے انا سلمان ابن اسلام, میں اسلام کا بیٹا سلمان رضی اللہ عنہ وارضا. تاریخ ایسے واقعات سے بھری پڑی ہے, اور تاریخ نہیں آج بھی جو لوگ ہدایت پا رہے ہیں دیکھیے کہ وہ قبول حق اور ہدایت کے لیے کتنی بڑی قیمت چکاتے ہیں. مجھے اور آپ کو اللہ کا شکر گزار ہونا چاہیے, بغیر قیمت چکائے ہدایت گھر بیٹھے ہمیں مل گئی, بغیر قیمت چکائے ہدایت ہمیں مل گئی. عمل تو کر لیں کم از کم, ہم عمل کر لیں بس. اللہ کے بندے تو بڑی بڑی قیمتیں چکا کے ہدایت پا رہے ہیں. حضرات ہدایت اتنی بڑی چیز ہے کہ جیسے ہم نے کہا سورۃ الفاتحہ میں جہاں ہدایت کی دعا مانگی جاتی ہے, آپ کتب احادیث میں کتاب الادعیہ والاذکار پڑھیے تو آپ دیکھیں گے کتاب الادعیہ والاذکار میں بھی بے شمار دعائیں جہاں پیارے نبی اللہ سے ہمیشہ ہدایت مانگنے کی تلقین کرتے ہیں. اللہم انی اسألک الہدی والتقی والعفاف والغنا, اللہ میں تجھ سے ہدایت مانگتا ہوں, تقوی مانگتا ہوں, پاک دامنی مانگتا ہوں, اور بے نیازی مانگتا ہوں, مجھے بے نیاز کر دے. دنیا میں حق و باطل کی پہچان بسا اوقات مشتبہ ہو جاتی ہے. ہمیں دعا سکھائی گئی اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اے اللہ جو بات حق ہے اسے ہماری نظروں میں ہمیشہ حق ہی دکھا اور اسے اپنانے کی توفیق دے, اور جو بات باطل ہے اسے ہماری نظروں میں ہمیشہ باطل دکھا اور اس سے بچنے کی توفیق دے. بہت سارے معاملات ایسے ہوتے ہیں, بہت سارے مسائل ایسے ہوتے ہیں, حتیٰ کہ علمی مسائل میں بھی اتنا شدید اختلاف علماء کا ہوتا ہے آدمی حیران ہو جاتا ہے, ان کی بات مانے کہ ان کی بات مانے, یہ جو بول رہے ہیں وہ صحیح, یہ جو بول رہے ہیں صحیح. پیارے نبی نے کہا جب اللہ کی مخلوق لڑ رہی ہو کون سا مسئلہ صحیح ہے کون سا غلط ہے, کس کی رہبری صحیح ہے کس کی رہبری غلط ہے, کنفیوژن پیدا ہو گیا ہو تو سیدھے آسمان کے دروازوں کو کھٹکھٹاؤ, اللہ سے مانگو کہ اے اللہ یہ جو مختلف فی معاملات ہیں اس میں حق کو حق کی معرفت مجھے دے دے, اور حق کی معرفت دے کر حق کو اپنانے کی توفیق بھی دے دے. نماز تہجد میں ایک دعا آپ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھتے تھے جو ہمیشہ اختلافات کے موقع پر, اختلافات کے موقع پر جب بہت زیادہ کنفیوژن لوگ پیدا کر دیتے ہیں, واللہ اس دعا کو اگر آپ صدق دل سے پڑھیں گے اللہ رب العزت آپ کو قبول حق کی ایک تو حق کی معرفت بھی عطا کرے گا اور قبول حق کے لیے شرح صدر بھی کر دے گا. آپ تہجد میں پڑھا کرتے تھے اللہم رب جبرائیل و اسرافیل و میکائیل فاطر السماوات والارض عالم الغیب والشہادہ انت تحکم بین عبادک فیما کانوا فیہ یختلفون اہدنی لما اختلف فیہ من الحق باذنک فانک تہدی من تشاء الی صراط مستقیم. اے جبرائیل کے رب, اے اسرافیل کے رب, اے میکائیل کے رب, تو ہی اپنے بندوں کے اختلافات میں فیصلہ کرنے والا ہے, اس مختلف فی مسئلے میں, اس مختلف فی میٹر میں مجھے ہدایت دے دے, سیدھا راستہ بتا دے, کیونکہ تو ہی جسے چاہتا ہے سیدھا راستہ بتا سکتا ہے. نماز تہجد میں پیارے نبی دعا پڑھا کرتے ہیں. واللہ صدق دل کے ساتھ کوئی بھی بندہ مومن اس دعا کو آزمائے دیکھے کہ کیسے اللہ شرح صدر کرتا ہے. رب العزت سے میں دعا کرتا ہوں کہ پروردگار عالم مجھ کہنے والے کو, آپ سبھی سننے والوں کو نعمت ہدایت پر کما حق ہو شکر گزاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور اللہ ہدایت کے جو اعلیٰ سے اعلیٰ مراتب ہیں, اعلیٰ سے اعلیٰ درجات ہیں, ہمیں اور ہماری آنے والی نسلوں کو اللہ ان اعلیٰ درجات پر فائز فرمائے. گمراہیاں وہ چاہے جس شکل میں بھی ہو, اللہ گمراہی کی ہر شکل سے ہمیں اور ہماری آنے والی نسلوں کو محفوظ رکھے. اللہم آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإیاکم بما فیہ من الآیات وذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم رب حلیم.